بالله من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے پیارے بہن بھائیوں، حال ہے ٹھیک ٹھاک ہیں آپ لوگ؟ اللہ تعالیٰ سے امید کرتی ہوں کہ میرے بہن بھائی ماشاءاللہ سے ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو میرے بہن بھائیوں، آج منگل کا روز ہے. منگل والے روز ہم جو وظیفہ پڑھتے ہیں وہ اول آخر ہم لوگوں نے تین تین مرتبہ درود پاک ابراہیمیہ پڑھنا ہے، اور 1000 بار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے 1000 بار پڑھنا ہے. اول آ کر تین تین مرتبہ درود پاک ابراہیمیہ پڑھنا ہے. اور میری پیاری بہنوں، میرے پیارے بھائیوں، اگر آپ کو بار بار میں یہ بتاتی رہتی ہوں 1000 مرتبہ نہ پڑھیں تو آپ 200 مرتبہ ہر نماز کے ساتھ پڑھ لیا کریں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. میری بہنوں، اچھی بات کو سننا اور آگے پھیلانا، آگے بتانا اور شیئر کرنا میری بہنوں صدقہ جاریہ ہے. صدقہ جاریہ والے کاموں کو بڑھ چڑھ کے حصہ لیا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں، اللہ کے رسول خوش ہوتے ہیں. جب اللہ کے رسول خوش ہو گیا تو پھر اور ہم نے کیا لینا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.